اسٹارٹ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز دوستو، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ سب کو صدقہ محمد والے محمد اپنے ایمان میں رکھے۔ تو آج میں نے آپ کے سامنے جو سب سے پہلے جو بات کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کرونا پاکستان میں زور پکڑ رہا ہے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو سیریس لیں، مذاق میں نہ ٹالیں اس کو۔ یہ ایک سمجھو کہ اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا یہ کہاں سے یہ بیماری چلی اور کہاں پہ یہ ختم ہوگی، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن اس بیماری کو بالکل سیریس لیں، اس کو مذاق میں یا ایسی باتیں نہ کریں کہ جس سے لوگ اس کو سیریس نہ لیں۔ یہ وائرس جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا کو اس نے اپنی پیٹ میں لیا ہوا ہے، اور پاکستان میں بھی اب دن بدن میں اس کا اضافہ ہو رہا ہے۔ دعا کریں صدقہ محمد والے محمد، صدقہ بیمار کربلا، تمام مسلمان خصوصاً مسلمانوں کو اور تمام انسانوں کو اس وبا سے نجات دلائے۔ تو اس کو مذاق نہ لیں، جو احتیاطی تدابیر کریں، اور جو ٹی وی پہ نیٹ پہ یا بتایا جا رہا ہے وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ تو اللہ تعالیٰ امید ہے کہ صدقہ محمد والے محمد، صدقہ بیمار کربلا ہمیں اس بیماری سے محفوظ رکھے گا۔ 5 ٹائم نماز پڑھیں، اللہ کو یاد کریں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اور دعا بھی کریں نماز میں کہ اللہ تعالیٰ سب کو، اور خاص کر کے میں اپنے کبوتر پرور بھائیوں کو جو کہ ان دنوں میں بھی بہت زور و شور سے شوق کر رہے ہیں، ان سے بھی گزارش ہے وہ تھوڑی احتیاط کریں، کیونکہ کبوتر بازی کے جہاں بھی ہوگی وہاں پہ 10 20 30 آدمی تو اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اگر آپ نے شوق کرنا بھی ہے تو ایک آدھ منصف ہو یا ایک آدھ آدمی جو چھت پہ وہ اس کے ساتھ رہے، زیادہ وہاں پہ رش نہ بنائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے ایمان میں رکھے۔ اب میں کیونکہ اس بیماری کا ابھی تک کوئی نہ کوئی ویکسین، نہ کوئی دوا، نہ ہی ایلوپیتھی میں، نہ ہی ہومیو میں، اور نہ ہی طب میں ابھی تک کوئی چیز سامنے نہیں آئی جو اس کا مکمل علاج ہو۔ تو کوشش کریں بھئی جو احتیاطی تدابیر ہے وہی کریں تو بہتر ہے۔ اب میں آپ کے سامنے ایک نسخہ بیان کر رہا ہوں۔ یہ نزلہ، زکام، کھانسی، چاہے یہ سردیوں کی ہو یا گرمیوں کی، اس کے لیے ایک اکثری نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اسے استعمال کریں گے اور دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ تو نسخہ نوٹ فرما لیں۔ گل بنفشہ، بنفشہ کے ڈنڈیاں پتہ نہیں، گل بنفشہ 2 ماشے، گل کو زبان 2 ماشے، سونف 2 ماشے، ملٹھی چھلکا اتار کے 2 ماشے، کلونجی کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سوائے موت کلونجی میں ہر بیماری کی شفا موجود ہے۔ تو اس کو گھر کے استعمال میں بھی رکھیں، کھانوں میں، ہانڈی میں، ہر جگہ اس کو استعمال کریں۔ بہت اچھی چیز ہے یہ۔ کلونجی 2 ماشے، سنا مکی 2 ماشے، عناب 2 دانے، لسوڑیاں 5 دانے، بئی دانہ 4 رتی، بیکر جسے اردو میں بانسا کہتے ہیں، ہمارے
پنجابی میں اسے بھیکڑ کہتے ہیں. بھیکڑ 2 ماشے، زوفا 2 ماشے، یہ ایک خوراک ہے. یہ چیزیں آپ اس وزن کے مطابق لے کے تو اس میں تقریباً آدھا کلو پانی ڈالیں. جب پانی تقریباً آدھا رہ جائے، 1 پاؤ رہ جائے تو اسے اتار کے یہ 1 کپ صبح اور 1 کپ شام، یہ آپ نے پن کے اسے پن لیں. اگر زیادہ تلخ یا کڑوا محسوس ہو تو معمولی اس میں آپ چینی ڈال سکتے ہیں، حسب ذائقہ، لیکن زیادہ تیز نہ ہو. ٹھیک ہے. انشاءاللہ یہ سردیوں گرمیوں کے نزلہ، زکام، کھانسی، دمہ، اس میں یہ اکثری نسخہ ہے. یہ دوست نوٹ کر لیں، انشاءاللہ آپ کو یہ بہت اچھا رزلٹ دے گا. اب کچھ دوستوں نے فون پہ بت سے فارغ نر اور انڈے بند مادی کا نسخہ پوچھا ہے، تو وہ میں آپ کو کاغذ قلم لے کے یہ بھی لکھ لیں. بہت اچھا نسخہ ہے یہ. بت سے فارغ نر کے لیے 2 نسخے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ میرے اپنے آزمودہ نسخے ہیں. اس میں یہ ہے کہ آپ ٹھیراگران این 5 گولیاں، پروویران 5 گولیاں، ڈوناڈل کیپسول 5 عدد، سبز پستہ 25 گرام، زعفران 4 رتی، پشتہ بیضہ مرغ 1 تولہ، دار چینی 2 تولے، ہاتھی دانت 1 تولہ، اور بادام گری یہ 25 سے 30 دانے لے لیں. تمام کو پاؤڈر کر کے آخر میں حرام مغز جوان بکرا، بوڑھا بھی نہ ہو اور بچہ بھی نہ ہو، جوان بکرے کا حرام مغز اثر و جلوس ملا کر یہ کھجور کی گٹھلی کے برابر گولیاں بنا لیں. ٹھیک ہے. تو روزانہ رات کو 1 گولی یہ والی، اور 1 کیپسول ایویان 400 ملی گرام، اور 1 کیپسول مچھلی کے تیل کا، یہ نر کو دیں. اس کی خوراک اچھی رکھیں اور نر کو مادوں سے لانا کر دیں. مطلب یہ دانے میں چنے، گندم، مکئی، سورج مکھی، خوردہ وغیرہ مکس کر کے دیں. کم از کم یہ 11 سے 15 دن یہ کورس کریں. اور گولیاں جو آپ نے یہ تھوڑی گولیاں کیپسول وغیرہ جو دیں وہ دیکھیں کہ ان کی ڈیٹ کم از کم 3 سال ہو، تاکہ یہ گولیاں آپ کی چلتی ہیں. یہ جو نرس سے بت سے نر فارغ ہے نا، اس کو دینا. باقی بھی ہر ہفتے 1 گولی ہر نر کو آپ یہ دیتے رہیں. انشاءاللہ آپ کے نر بت سے فارغ نہیں ہوں. اب ایک اور نسخہ ہے، وہ بھی آپ نوٹ کر لیں. بہت اچھا نسخہ ہے یہ بھی. اس میں آپ یہ بھی نر سے، اب بوڑھے سے بوڑھا نر وہ بھی وہ ڈال جاتا ہے. اس میں یہ نوٹ فرما لیں. اس میں ہے دار چینی 6 ماشے، دال مکھانا 6 ماشے، لاجونتی 6 ماشے، ستاور 6 ماشے، موسلی سفید انڈیا والی 6 ماشے، اور شکاکل مصری یہ 6 ماشے، اور یہ سب چیزوں کے لے کے آپ پاؤڈر کر دیں. آخر میں اس میں لبوب کبیر اشرف دوا خانہ کی لے لیں، اچھی ہے، تو وہ اس میں ملا کے چنے برابر یہ گولیاں بنا لیں. تو دینے کا طریقہ وہی ہے. 1 کیپسول ایویان 400 ملی گرام، 1 یہ گولی. رات کو 5 cc یا 7 cc بکری یا گائے کے دودھ کے ساتھ
इंशाअल्लाह आपके बूढ़े से बूढ़े कबूतर भी ये वोट डालेगा। हाँ, शर्त यह कि नर को मादियों से बिल्कुल दूर रखें, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप इन दोनों दवाओं के साथ साथ चाइना 200 ये उम्मीद के कतरे हैं, ये ले लें। तो जो एक कतरा सुबह एक कतरा शाम, जिस पानी से आप ये इनको ये दवाएं देंगे, उसी पानी में एक एक कतरा मिला लें, तो ये भी साफ देते रहे तो बहुत जल्द इसका रिजल्ट सामने आ जाएगा आपके। अब अंडे बंद मादियों के लिए बशर्ते कि उनकी झोल टूटी हुई ना हो या वो पैदाशी बाँझ ना हो, जो मादियाँ आपकी अंडे देते हुए रुक जाए, ये उनके लिए पुश्ता शंख 1 तोला, पुश्ता सदफ मरवारीदी 1 तोला, आंबा हल्दी इसको तोड़ के थोड़ा तवे पे गरम कर लें, ये 2 तोले, और चावल, ये आम चावल जो है ना, ये 1 तोला। इन सब को आंबा हल्दी और चावल को पाउडर कर लें, फिर उसमें दोनों पुश्ते मिला के इसमें भी हराम मगज़ बकरे का लेके मिक्स कर लें और तने के बराबर गोलियां बना लें। मादी को नर से अलग करके रात को, इसका भी यही तरीका है, सुबह शाम 1 कैप्सूल एवियान 200 या सफेद रंग का होगा, 400 वाला लाल रंग का, तो 1 कैप्सूल ये, 1 मछली के तेल की गोली और ये गोली, ये मिला के आप सुबह शाम इसको दें। इंशाअल्लाह सबका मोहम्मद वाले मोहम्मद आपकी मादियाँ अंडे देना शुरू कर देंगी। तो दोस्तों से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी आपसे गुजारिश करता रहता हूँ कि रात 9 से 10 बजे तक ये आप कॉल कर लिया करें, ये दिन को बराए मेहरबानी न किया करें। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। और मैं ये बता दूँ कि ये इस प्रोग्राम या इस वीडियो के जो कैमरा मैन और एडिटर हैं वो मेरा निवासा है ज़ैनुल हसनैन राजपूत, और यही वो उसी ने मुझे ये मशवरा दिया था कि नाना अबू आप लोगों को इस तरीके से बताएं, वरना मुझे तो ऐसी चीज़ों से ना दिलचस्पी है न मैं, क्योंकि पहले मैं आपको बताया था कि मेरे कई नुस्खे जो आज से 20-25-30 साल पहले अखबारों में रसालों में छुपे हैं, वो लोग अपने बना के बता रहे हैं लोगों को। हमारा मैं तो ये सोचता हूँ चलो चाहे वो अपने बना के बता रहे हैं, कम से कम लोगों का भला तो हो रहा है। मगर अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, खुश रहो, और एक दफ़ा फिर कोरोना से मोहतात रहें और एहतियाती तदबीर करें। अस्सलाम वालेकुम।